اسلام علیکم ناظرین، ریئل فیس کے ساتھ میں ہوں جہاں زیب پرانے۔ ناظرین، آج میں ملتان کی مشہور یونیورسٹی بہاوالدین زکریا یونیورسٹی میں موجود ہوں۔ میرے پاس کافی زیادہ سوالات ہیں اور اس سوالات پہ بات کرنے کے لیے یہاں کے اسٹوڈنٹ سے میں جانوں گا کہ ان کا کیا خیال ہے اور وہ اپنی کیا رائے پیش کرتے ہیں۔ آئیے میرے ساتھ۔ کشمیر دیکھیں ایک بہت ہی آج کا سب سے امپورٹنٹ ٹاپک ہے اور کریٹیکل سچویشن پہ پہنچ چکا ہے، اور آپ یہ دیکھ لیں کہ ہمارے نوجوان ماشاءاللہ بڑے سب کے سب کشمیر کے ساتھ ہیں، لیکن اس کا سولوشن کیا ہے؟ سولوشن یہ نہیں ہے کہ آپس میں ہی لڑ بیٹھو، سولوشن یہ نہیں ہے کہ آپس میں فرقوں میں بٹ جاؤ، سولوشن یہ نہیں ہے کہ آپس میں کنفیوز رہو، ٹھیک ہے؟ اور مین ہمارا فوکس کیا ہونا چاہیے کہ ہم سب ایک ہیں، اور وہ کون ہے؟ مسلمان ہیں، اور ہمارے مسلمانوں کی کیا ایک کنسیپٹ ہے کہ ہم ایک جسم کی مانند ہیں، ہم ایک جسم کی مانند ہیں، ہم سب ایک ہیں، کوئی بلوچی نہیں ہے، کوئی پٹھان نہیں ہے، کوئی پنجابی نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے، صرف مسلمان ہے، ٹھیک ہے؟ اور جب مسلمان مسلمانوں کا درد نہیں سمجھے گا تو کون سمجھے گا؟ آپ بتائیں۔ تو درد سمجھیں، نیڈ کو دیکھیں اور دیکھیں کہ وہ کوئی پرائے نہیں ہے، ہمارے اپنے ہیں، اور ہمیں اگر ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے تو کون کھڑا ہوگا؟ ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اور ان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے ہمیں۔